अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माई चैनल मदीहा इन मदीना। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। और आप सबको जुम्मतुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारकबाद हो। और हम आपको मदीनतुल मुनव्वरा से जुम्मे के दिन के ख़ास मनाज़र दिखा रहे हैं। जुम्मे वाला दिन जो है, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मदीना मुनव्वरा में माशाल्लाह लोगों का वैसे ही बहुत ज़्यादा रश होता है, लेकिन जुम्मे वाला दिन पूरी दुनिया से जो लोग आए हुए होते हैं, वहाँ के मुकामी और जितने भी लोकल होते हैं, सबकी यही ख्वाहिश होती है कि अगर वो मदीना मुनव्वरा में मौजूद हैं तो वो मस्जिदुल नबवी में ही जुम्मे की नमाज़ अदा करें। और ऐसा ही कुछ हमने भी प्लान किया था। हम लोग जो है वो जुम्मे वाला दिन उठे और हमने ये प्लान रात में ही बनाया था कि हम जुम्मे की नमाज़ जो है वो मदीनतुल मुनव्वरा मस्जिद नबवी में अदा करेंगे। लेकिन अगर आप जो है वो मदीना मुनव्वरा में रहते हैं और आपका ये इरादा होता है कि आपको जुम्मे की नमाज़ जो है वो मस्जिद नबवी में अदा करनी है, तो उसके लिए आपको अपने घर से जो है सुबह 9:30 पौने 10 बजे निकलना होता है, क्योंकि आपको जो है वो पार्किंग नहीं मिलती मस्जिद नबवी की बेसमेंट में बिल्कुल भी, और गाड़ी बहुत दूर पार्क करनी पड़ती है। और जब आप पार्किंग करके बहुत ज़्यादा तकरीबन 20 या 25 मिनट की वॉक करके मस्जिद नबवी पहुंचते हैं, तो वहाँ पर जो है वो ज़्यादातर सफ़े भरी होती हैं। मस्जिद तो अंदर पूरी कम्प्लीटली ही फुल होती है, और बाहर जो सहन के अंदर सफ़े मौजूद होती हैं उसमें आपको अपनी जायनमाज़ बिछा कर ख़ुद ही से जो है वो अपनी जगह बनानी पड़ती है। और बाहर भी बहुत ज़्यादा रश होता है, नो डाउट। तो ऐसा ही हुआ, बहुत ज़्यादा रश था जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, और बिल्कुल भी जगह नहीं थी। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, जब आपकी नीयत अच्छी होती है तो आपकी मंज़िल आसान हो जाती है और कहीं ना कहीं आप अकोमोडेट हो ही जाते हैं, और बख़ैर खूबी से जो है वो पूरी नमाज़ अदा हो जाती है। ये तमाम मनाज़िर आप मस्जिद नबवी के देख रहे हैं। ये सर्दियों की बहुत खूबसूरत दोपहर है, जुम्मे का दिन है, और तमाम तर छतरियाँ जो हैं वो ओपन हुई हुई थी। हर बंदा जो है वो अपनी इबादत में मसरूफ़ था, और बहुत ही खूबसूरत मनाज़िर होते हैं। आप ऐसी जगह मौजूद होते हैं, आप दुआओं के ख़जाने में एक्चुअली मौजूद होते हैं, और आप चाहते भी हैं कि आपके दिल में और ज़ुबान में जितनी अल्लाह ताला से आप चाहते हैं दुआएं कर लेते हैं, और आपकी ख्वाहिश होती है कि आप बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला की हम्दो सना करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजें। जुम्मे के दिन का एज़ ए मुस्लिम हम लोगों को ख़ास तौर पर एहतमाम भी करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी अहादीस से बात साबित भी है कि जुम्मे के दिन की ख़ास तैयारी की जाए। इसमें नाखून तराशना और गुस्ल करना, पाक साफ़ कपड़े पहनना, मिसवाक करना, खुशबू लगाना, ये सब आपके अफ़ज़ल अमाल होते हैं जो कि आपको जुम्मे वाले दिन करने चाहिए। और ये सारे अमाल, ये सारी चीज़ें करने के बाद अगर आपको मौका मिलता है कि आप मस्जिद नबवी के अंदर नमाज़ अदा कर रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी सआदत है, और आपको अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। और कसरत से जो है वो जुम्मे वाले दिन दुरूद व सलाम के नजराने पेश करने चाहिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर। और अगर आप उनकी मस्जिद में मौजूद हैं तो आपको इसका और ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। जुम्मे का दिन था और बहुत ज़्यादा रश हो रहा था। लोग नमाज़ पढ़ने के बाद जो है वो उसके बाद आप जानते हैं कि सलातुल अमवात होती है, वहाँ पर जिन लोगों की जो है वो इंतकाल हो जाता है, उनके लिए भी फ़ौरन जो है वो नमाज़ अदा की जाती है। उसके बाद आप अपनी नवाफ़िल पढ़ते हैं, उसके बाद आप कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, तो उसमें भी एक वक्त लगता है। और जब अपने घर से निकलते हैं तो आप अगर मस्जिद में अगर आप 10 बजे भी निकले हैं, तो उसके बाद पार्किंग करने के बाद और 20 से 30 मिनट की वॉक करने के बाद आप तकरीबन जो है वो पौने 11 तक मस्जिद पहुंच जाते हैं। वहाँ पहुँचने के बाद आप जुम्मे वाले दिन सूरह कहफ पढ़िए, उसका एहतमाम कीजिए, जो कि बहुत ही अच्छा और नेक और अफजल अमल है। उसके बाद जो है आप कुरान मजीद की तिलावत करें, फिर जो है वो आप दुआएं पढ़ते हैं, कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। ये भी एक बहुत बड़ी सआदत है। तो इस तरह आपको टाइम का बहुत ज़्यादा वो भी नहीं होता, आपको थकन भी नहीं होती, और ऐसा नहीं होता कि अभी बहुत ज़्यादा टाइम बाकी है 12:30 होने में, क्योंकि आजकल जो है वो अज़ान 12:30 बजे नमाज़ हो रही है जमात। तो ये था जुम्मे वाला दिन का सिलसिला। और बहुत सारे ग्रुप्स आए हुए थे, क्योंकि मौसम बहुत अच्छा है जैसा कि आप लोग जानते हैं। और मैंने अपनी वीडियो जो है वो 2 दिन बाद अपलोड की है, लेकिन पूरी दुनिया से जो, क्योंकि लोगों की वेकेशंस भी चल रही हैं, तो और मौसम बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, अच्छा ठंडा मौसम है, तो माशाल्लाह मदीना में जो है वो रौनकें बहुत ज़्यादा हुई हुई हैं, अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह।
اور ٹورسٹ بہت زیادہ آئے ہوئے ہیں۔ اس کا اندازہ آپ کو خاص کر جب ہوتا ہے جب آپ حرم کی حدود میں ہوتے ہیں یا مسجد النبوی میں موجود ہوتے ہیں، تو اس وقت آپ کو آئیڈیا ہوتا ہے کہ کتنے زیادہ لوگ جو ہیں وہ دور دراز سے آ رہے ہیں۔ اچھا، پچھلے دنوں تقریباً 2 ویک پہلے میں نے ایک چھوٹی سی رپورٹ پڑھی تھی، اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ مدینہ المنورہ کے اندر اتنے زیادہ ماشاءاللہ ٹورسٹ آ رہے ہیں اور تقریباً ملینز میں اس کی تعداد تھی۔ تو اب یہاں پر سعودی حکومت نے ایک نیا قانون پاس کر دیا ہے کہ سب سے پہلے تو مکہ میں بھی اور مدینہ میں بھی کبوتروں کو اگر آپ جو ہے وہ باجرہ ڈال رہے ہیں اور آپ باجرہ ڈالتے ہوئے پکڑے گئے تو اس کے اوپر انہوں نے فائن لگا دیا ہے، جو کہ اگر پاکستانی اور انڈین کرنسی میں لگائیں پیسے تو وہ بہت بڑی رقم بنتی ہے۔ تو اس چیز کا خیال رکھیے کہ اگر آپ مدینہ منورہ یا مکہ المکرمہ میں موجود ہیں تو کبوتروں کو دانہ مت ڈالیے۔ اگر آپ کو کسی شرطی نے پکڑ لیا تو اس کے اوپر بہت زیادہ بڑا جرمانہ ہے، فائن ہے، مخالفہ ہے۔ دوسری ایک اور جو نیوز ہے، میں اپنی نسخ ایپ پہ بھی چیک کر رہی تھی، روزہ رسول کے لیے میں چاہ رہی تھی کہ میں اپنا اپوائنٹمنٹ ڈالوں، لیکن اس میں اگر آپ نے جو ہے وہ ریسنٹلی ابھی روزہ رسول کی زیارت کی ہے تو اس میں آپ کو پرمٹ وہ لوگ نہیں دے رہے۔ انہوں نے سال میں صرف آپ ایک پرمٹ الاؤ کر دیا ہے کہ 365 ڈیز جیسے ہی آپ کے پورے ہوں گے اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ دوسرا پرمٹ ملے گا۔ یہ خبر سن کے میں بہت زیادہ پریشان بھی ہوئی اور بس پہلے تو مجھے یقین نہیں آیا، لیکن پھر جب میں نے چیک کیا اپنے ڈیفرنٹ گروپس سے، جو مدینہ کے گروپس بنے ہوئے ہیں کیونکہ ہم مدینہ میں رہتے ہیں، تو یہاں ڈیفرنٹ گروپس ہیں جس سے ہم اپنی کمیونٹی، پاکستانی کمیونٹی سے بھی کنیکٹ رہتے ہیں، تو وہاں سے مجھے پتہ چلا کہ جی ہاں یہ خبر بالکل سچ ہے کہ وہ لوگ جو ایک بار روزہ رسول کی حاضری سال میں کر چکے ہیں تو ان کا نمبر 365 دن مکمل ہونے کے بعد دوسری دفعہ آئے گا۔ خیر، اور سن کے جو ہے وہ دل تھوڑا سا دھک کر کے رہ گیا کہ یہ کس طرح کی خبر ہے، لیکن آج کل جو ہے وہ یہی خبر جو ہے وہ گردش کر رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ دیکھ رہے ہیں آپ کہ جمعہ والا دن نماز کی ادائیگی ہو گئی تھی اور ہم لوگ جو ہے وہ پیدل چلنا شروع ہوئے تھے اپنی گاڑی کی طرف، پارکنگ کی طرف، اور تمام لوگ ہی جو ہے وہ نماز کے بعد جمعہ جو ہے وہ پڑھ کے اپنے اپنے گھروں، ہوٹلز کی طرف جا رہے تھے، اور یہ بہت پیاری ایک سینری، سارے کبوتر جو ہے وہاں پر موجود تھے، اور میں نے نوٹس کیا کہ لوگوں نے جو ہے وہ مطلب لوگوں تک یہ نیوز پہنچ گئی ہے اور لوگ بڑی احتیاط کیے ہوئے ہیں، کوئی بھی جو ہے وہاں پہ دانہ وغیرہ نہیں ڈال رہا تھا، اور جو دانہ بیچنے والے بچے ہوتے ہیں ان سے بھی کوئی دانہ نہیں خرید رہا تھا کیونکہ لوگوں کے دل میں اب خوف بیٹھ گیا ہے۔ ایک اچھی چیز بھی ہے کہ آپ جو ہے وہ جب دانہ وغیرہ پھینکتے ہیں تو اس سے جو ہے وہاں پر بہت زیادہ میس کریٹ ہو جاتا ہے، اور جو کلینرز ہیں ان کے لیے زحمت ہو جاتی ہے، اور پھر وہ پیروں سے لگ لگ کے اندر بھی جاتا ہے تو وہ بہت زیادہ مطلب گند جو ہے وہ اور زیادہ پاس ہونے لگتا ہے۔ تو ایک مختصر جو ہے وہ اچھا ان کا آئیڈیا بھی ہے اور اچھا نیا اقدام بھی ہے، لیکن وہ لوگ جو بیچارے اسی چیز کو انہوں نے اپنا کاروبار بنایا ہوا تھا وہ بھی افیکٹ ہوں گے، لیکن بے شک اللہ تعالیٰ ہر کسی کو روزی دیتا ہے، ان کے لیے کوئی اور دروازہ کھول دیا جائے گا۔ اور مدینہ المنورہ میں آپ جانتے ہیں کہ صفائی ستھرائی ان چیزوں کا بہت زیادہ خیال رکھا جاتا ہے، اور حرم کی حدود میں کوشش کی جاتی ہے، اور وہاں کے جو لوگ ہوتے ہیں، جو زائرین ہیں، جو ٹورسٹ آئے ہوئے ہیں، وہ بھی ان چیزوں کا خیال رکھتے ہیں کہ آپ مسجد کی حدود میں کوئی بھی ایسی غیر اخلاقی حرکت نہ کریں، جو کہ بہت اچھا ہے۔ یہ ہماری اخلاقیات کے دائرے کو بھی مینٹین رکھتا ہے، اور ہمیں اپنی مسجد میں نہ صرف مسجد نبوی بلکہ اگر آپ کسی بھی مسجد میں موجود ہیں تو آپ کو یہ بیسک ایتھکس جو ہوتے ہیں ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ خیر، بہت سارے ٹورسٹ جیسا کہ میں نے ذکر کیا آپ لوگوں سے آئے ہوئے تھے، جو گروپس میں آتے ہیں لوگ، ان کے لگیج بیگس، ان کے اسکارفس، ان کی تمام چیزیں آلموسٹ سیم ہوتی ہیں، وہ بہت زیادہ آئیڈینٹیکل ہوتے ہیں ایک دوسرے سے۔ اس کا ریزن یہ ہوتا ہے کہ کہیں وہ ایک دوسرے سے جدا نہ ہو جائیں، بھٹک نہ جائیں۔ اور یہ جو ہے ہم ہوٹلس اور ساری چیزیں جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ مدینہ المنورہ ہی ہے، پورا مسجد نبوی سے نکل کر اس کے بعد ہم مین روڈ پر آئے اور ہم نے جو ہے وہ ٹریفک کراس کیا پورا، اور پھر ہم اپنی گاڑی کی پارکنگ کی طرف گئے۔ تو ایک بہت خوبصورت جمعے کا دن جو ہے وہ ہم نے مدینہ المنورہ میں گزارا، اور آپ لوگوں سے یہ ویڈیو بنا کے شیئر کرنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ لوگ بھی ان مناظر سے لطف اندوز ہو سکیں۔ میری ویڈیوز کو جو ہے وہ آپ لوگ لائک، شیئر اور سبسکرائب کیا کیجیے، اپنا خیال رکھیے اور مجھے اپنی دعاؤں میں شامل کیجیے، اور ہمیشہ جو ہے وہ میرے لیے اور میری فیملی کے لیے دعا گو رہا کیجیے۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ اللہ نے